ये एक अजनबी कमरा था। मैं यहाँ कैसे पहुंची? कौन मुझे यहाँ लेकर आया है? मैंने अपने टूटते जिस्म के साथ उठने की कोशिश की तो ये देखकर मेरे होश उड़ गए कि अभी भी मेरे जिस्म पर वही दुल्हन का लिबास था। लाल रंग का लहंगा पहने मैं इस टूटी हुई चारपाई पर लेटी थी। बड़ी मुश्किल से मैं उठी। मेरी सारी ज्वेलरी जो मैंने गले में और माथे पर लगा रखी थी वो सब इधर उधर गले में झूल रही थी और दुपट्टा भी नीचे जमीन पर पड़ा था। इस वक्त मेरा हशर बुरा था। तभी मेरी नजर दरवाजे पर पड़ी। किसी ने बाहर से दरवाजा बंद कर रखा था। कौन मुझे यहाँ लेकर आया है और अब यहाँ इस कमरे में कैद करके चला गया है? कहीं किसी ने मुझे अगवा तो नहीं कर लिया? मैंने कमरे का जायजा लिया। कमरे में पुराना सामान रखा था, एक टूटी हुई कुर्सी और एक पुराना संदूक, और साथ ही कमरा गर्दो गुबार से अटा हुआ था, जैसे सदियों से इसकी सफाई न की गई हो। कमरे में कोई अलमारी नहीं थी, कोई रोशनदान नहीं था जिससे मैं झांक कर बाहर का मंजर ही देख लेती। तभी बड़ी मुश्किल से, भूख प्यास से बेहाल, मैं दरवाजे तक आई और मैंने दरवाजा बजाना शुरू किया। दरवाजा खोलो, कौन मुझे यहाँ लेकर आया है? मैं बुलंद आवाज से चीखने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कमजोरी और मायूसी के बायस मेरे हलक से आवाज तक बरामद न हो रही थी। मुझे बहुत शिद्दत से रोना आ रहा था। दरवाजे बजा बजा कर हाथ थक गए तो मैं वहीं जमीन पर बैठ गई, बेबसी से रोती हुई। अपने नसीब की शिकायत अपने रब से करने लगी। अपने हाथों की लकीरों को देखा जो बदकिस्मती से अटी हुई थी। घुटनों में मुंह छुपाकर मैंने दोबारा रोना शुरू कर दिया था, लेकिन अचानक ही कमरे में आहट सी हुई तो मैंने एकदम से मुंह उठाकर इधर उधर देखा, लेकिन सामने का मंजर इंतहाई खौफनाक था। मैंने देखा कमरे में रखी हुई वो टूटी कुर्सी खुद ब खुद हिल रही थी, जैसे उस पर कोई बैठा हो। ये देखकर मेरे मुंह से चीख निकली थी। भागने का कोई रास्ता न था। एक बार फिर से मैं वहीं गिरकर बेहोश हो चुकी थी। मेरा नाम सितारा है। मैं एक यतीम लड़की थी। मैं अपनी ताई के घर में रहती थी। मजबूरियों ने मुझे इस कदर तंग किया कि जिंदगी मुझ पर हराम हो गई थी। मेरे बाप का इंतकाल बचपन में ही हो गया था। हाँ, मेरी माँ जरूर थी जिसका हाथ मेरे सर पर था, लेकिन वो अक्सर बीमार रहती। मैं ताया से उनके अखराजात का मुतालबा करती और उन्हें कहती कि अम्मा को दवाइयों की ज़रूरत है, उन्हें मुनासिब देखभाल की ज़रूरत है, इसलिए आप मुझे खर्चे के लिए पैसे दें। ये बात सुनकर ताई अम्मा हम दोनों माँ बेटी से बहुत झगड़ा करती और कहती कि चली क्यों नहीं जाती ये घर छोड़कर, हमारे सर पर सवार हो। अब हम तुम्हारी बीमार माँ का इलाज करवाएं। पता है इलाज पर लाखों रुपए खर्च आता है। कहाँ से देंगे तुम्हारे ताया पैसे जो रोजाना मुंह उठाकर उनके सामने पैसे का मुतालबा करने खड़ी हो जाती हो। वो ये सब बातें अम्मी के सामने करती थी, जबकि मेरा दिल खून के आंसू रोता। अम्मी मुझे कहती, क्यों मेरी वजह से खुद को जलील करवाती हो, खबरदार जो आइंदा अपने ताया के सामने हाथ फैलाए। लेकिन मुझे भी ताई को जवाब देना अच्छी तरह आता था, इसलिए दूसरे दिन महल्ले में रहने वाली एक लड़की मीरा को मैंने कह दिया कि मुझे भी तुम्हारे साथ फैक्ट्री चलना है, मैं फैक्ट्री में नौकरी करना चाहती हूँ। यह सुनकर वो हैरान रह गई थी। उसने मेरे चेहरे की तरफ देखा। मैं जानती थी कि मैं बहुत खूबसूरत हूँ। मेरी अम्मा मुझे जभी घर से बाहर निकलने भी नहीं देती थी। वो मुझे जमाने की नजरों से बचा कर रखना चाहती थी, लेकिन अब मैंने भी जिद कर ली थी कि मैं अपनी माँ का इलाज खुद करवाऊंगी, इसलिए मैं फैक्ट्री में काम करने को तैयार थी। मीरा मुझे लेकर गई। वहाँ का इंचार्ज बड़ा ही नजरबाज किस्म का आदमी लग रहा था, लेकिन उसने मुझे नौकरी पर रख लिया था। मीरा मुझे समझाते हुए कहने लगी, देखो यहाँ पर किसी से फालतू बात नहीं करना है। जो आवारा मिजाज लड़कियां होती हैं वो लड़कों के चुंगल में फंस जाती हैं, उनसे दोस्ती करती हैं, उनके साथ घूमने फिरने भी जाती हैं। और ये इंचार्ज भी ऐसा ही है। ये खुद जानबूझकर लड़के लड़कियों की दोस्ती करवाता है। तुम्हें भी ये जान में फंसाने की कोशिश करेगा, लेकिन तुम ज्यादा इसे फ्री मत करना। उसने मुझे पहले ही समझा दिया था, इसलिए मैं उसकी सारी बात समझ गई थी। जब मैंने फैक्ट्री जाना शुरू किया और जब ये बात ताया अब्बू को पता चली, उन्होंने तूफान खड़ा कर दिया। वो चीख चीख कर मुझे जलील कर रहे थे अपने बच्चों के सामने। उनकी दोनों बेटियां मुझे नफरत भरी नजरों से देख रही थी। उनकी आंखों में मेरे लिए तज़हीक थी। मैं चुपचाप ताया के सामने सर झुकाए खड़ी थी। बेबसी से कहने लगी, ताया अब्बू, जब आप हमें खर्च के पैसे नहीं देंगे, अम्मी का इलाज नहीं करवाएंगे,
तो फिर मजबूरन मुझे ही अपनी माँ के लिए कुछ करना पड़ेगा। मैं उन्हें साफ जवाब देकर अपने 1 गज के कमरे में चली आई जो उन्होंने एहसान के तौर पर हमें दिया हुआ था। हालांकि हमारा इस घर में बराबर का हिस्सा था, लेकिन चूंकि अम्मी बेवा और मैं यतीम थी, इसलिए उन्होंने हमें दबा कर रखा हुआ था। फिर ताई अम्मा ने खूब वावेरा मचाया और कहने लगी, जरूर ये कोई गुल खिलाकर आएगी। आजकल की लड़कियां फैक्ट्रियों में दोस्तियां यारियां करने जाती हैं, लेकिन मेरा फैक्ट्री में काम करना बेसूद हुआ। जब एक दिन अचानक मैं सोकर उठी तो मैंने अम्मा को उठाना चाहा। मैं उन्हें कह रही थी कि उठकर नाश्ता कर लें, लेकिन उनका वजूद बिल्कुल मुर्दा हो चुका था। वो ये दुनिया छोड़कर चली गई थी। मुझ पर तो कयामत टूट पड़ी थी। मैं अम्मा की मैयत पर सर रखे चीख चीख कर रो रही थी। सब लोग मुझे तसल्ली दे रहे थे, लेकिन मैं जानती थी कि ये अपनों के भेस में छुपे भेड़िए हैं जिन्होंने मेरी माँ को दूसरी दुनिया में पहुंचा दिया है। अब मुझे हर एक से नफरत हो रही थी। मैंने कमरे से बाहर निकलना छोड़ दिया, किसी काम को हाथ ना लगाती। ताई अम्मा तंग आकर कहने लगी, अपनी इस भतीजी की शादी करके जान छुड़ाओ, हमें घर में से हिस्सा भी नहीं देना पड़ेगा। ताया अब्बू को ये बात बहुत ठीक लगी, इसीलिए उन्होंने एक अजनबी से मेरा रिश्ता तय कर दिया। न जाने वो कौन था, उसका खानदान कैसा था। उन्होंने कोई तहकीकात ना करवाई और मुझे 1 महीने के अंदर अंदर रुखसत करवा दिया। 4 जोड़ों में रुखसत होकर मैं इस नए घर में आ गई थी जो मेरे शौहर का था। मैं खुद को बहुत बेबस महसूस कर रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे अनकरीब मैं भी अपनी माँ के पास जाने वाली हूँ। फिर सुहाग रात में मैं अब इस कमरे में बैठी थी जो जरा भी नहीं सजाया गया था, जैसे दुल्हन का नहीं बल्कि किसी मैयत का इस्तेकबाल किया गया हो। मुझे शिद्दत की प्यास लग रही थी। जब बैठे बैठे कमर अकड़ गई तो मैं खुद ही बाहर निकली पानी पीने के लिए, लेकिन मुझे बराबर वाले कमरे से अजीब सी आवाजें आ रही थी। एक आदमी की आवाज जो किसी औरत से कह रहा था, बिल्कुल साफ सुथरा माल चाहिए उसे, तभी वो हमें पूरी कीमत देगा। अब अगर मैंने उसके साथ सुहाग रात मनाई तो इसकी कीमत कम हो जाएगी। तभी वो औरत कहने लगी, अरे सुबह ही उसे उसके हवाले कर देना, 2 रातों को उसे अपने पास रखेगा, फिर हमारे हवाले कर देगा। ये सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वो मेरे बारे में ही बात कर रहे थे। तभी आदमी कहने लगा, इसके ताया और ताई को मैंने तगड़ी रकम दी है, तभी तो इस खूबसूरत लड़की को उन्होंने मेरे हवाले किया है, निकाह का झूठा ढोंग करके। अब हमने भी इससे खूब पैसे कमाने हैं। मेरा पूरा वजूद खौफ से थर थर कांप रहा था। मैं जो लाल जोड़े में रुखसत होकर वहां से आई थी, मैं समझ गई कि ये लोग मेरी बोली लगाकर मुझे यहाँ लाए हैं। मेरे ताया और ताई इस कदर बेहिस होंगे, ये मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। वो किस कदर लालची थे कि उन्होंने अपनी सगी भतीजी को एक ओबाश आदमी को बेच दिया था। वो ये समझ रहे थे कि शायद मैं कमरे में बैठी हूँ, लेकिन मैं उनकी सारी बातें सुन चुकी थी। सामने ही मरकजी दरवाजा था। मेरा दिल खौफ से कांप रहा था। चुपके से मैंने दरवाजे की कुंडी खोली और दरवाजा खोलकर पागलों की तरह उस गली से भागना शुरू कर दिया। रात के 12 बज रहे थे और मैं भागे चली जा रही थी। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे वो दोनों मेरा पीछा कर रहे हों। उन्हें यकीनन पता चल गया होगा कि मैं घर से भाग गई हूँ। भागते भागते मैं न जाने कहाँ पहुंच गई थी। ये एक बिल्कुल अजनबी इलाका था जो उस शहर से बहुत दूर था जहां पर मैं रहती थी। मैं इस जगह के बारे में जानती भी नहीं थी। तभी मुझे सड़क के जानिब 3-4 ओबाश नौजवान खड़े हुए दिखाई दिए। अगर उनकी नजर मुझ पर पड़ गई तो वो आज ही मुझे बर्बाद कर देंगे। यही सोचकर मैं उस दरख्त के पीछे छुप गई थी, लेकिन तभी एक लड़के की नजर मुझ पर पड़ी। वो चीखते हुए कहने लगा, अरे देखो, वहां पर कोई लड़की खड़ी है। उसकी आवाज सुननी थी कि मैंने वहां से भी भागना शुरू कर दिया। मैं इतनी तेजी से भागी जैसे मुझ में बिजली भर गई हो। हर कीमत पर मुझे अपनी इज्जत बचानी थी। मेरे गिरते पड़ते पांव मुझे एक जंगल में ले गए थे जो बिल्कुल खाली और वीरान पड़ा था। मैं एक घने दरख्त के नीचे छुप गई। आसपास मुझे उन्हीं लड़कों के कदमों की आवाजें आने लगी। यकीनन वो मुझे ही तलाश कर रहे थे, लेकिन मैं उनसे बचकर उसी दरख्त के नीचे छुपी रही। काफी देर बाद जब मुझे यकीन हो गया कि वो चले गए हैं, तभी मैं यहाँ से निकली थी। मेरे पाँव में अनगिनत कांटे चुभ गए थे, जिनकी तकलीफ मुझे चलने भी नहीं दे रही थी। मैं अपनी माँ को याद करके रोने लगी। किसी यतीम के साथ ऐसा ना हो। मुझे खूब रोना आ रहा था।
इतनी शिद्दत से कि मैं सामने उस दरख्त के नीचे बैठकर ही अपने नसीब पर रोने लगी। और रोते रोते मैं वहीं पर गिरकर बेहोश हो गई थी, क्योंकि पानी का एक कतरा तक मेरे हलक में नहीं गया था। फिर जब होश आया तो मैंने खुद को उस वीरान कमरे में पाया था, लेकिन यहाँ की पुरस्रारियत और खौफनाक चीजों को देखकर मेरे होश उड़ गए थे। मैं अपने होश खो बैठी थी जब मैंने सामने रखी कुर्सी को हिलते हुए देखा। थोड़ी देर बाद मेरी आंख खुली तो कमरे में कोई भी नहीं था। अब मैं मुसलसल रोए जा रही थी, बार बार दरवाजा खुलवाने की कोशिश करती, लेकिन दरवाजा था कि खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था। लेकिन थोड़ी ही देर बाद अचानक फिर से उस कुर्सी को मैंने हिलते देखा। अब मैं समझ गई कि कोई है जो मुझे डराने की कोशिश कर रहा है, कोई गैर फितरी मखलूक है जो मुझ पर हावी है। ये मैं कहाँ फंस गई हूँ। मैं दोनों हाथों में मुंह छुपाए मुसलसल रो रही थी कि अचानक ही दरवाजा खुलने की आवाज आई। कमरे का दरवाजा खोलकर कोई अंदर आया था। सामने एक नौजवान खड़ा था जो बहुत ही खूबसूरत था। मैं गुस्से से उसे कहने लगी, तुमने ही मुझे इस कमरे में कैद किया है, क्यों किया ऐसा मेरे साथ, मुझे जाने दो। मैं तड़प कर बाहर निकलने वाली थी कि अचानक उसने मुझे बाजू से पकड़कर रोक लिया और कहने लगा, देखो आधी रात का वक्त है, तुम्हारा बाहर जाना मुनासिब नहीं। इस जंगल में जंगली जानवर और उससे बढ़कर शैतान सिफत इंसान भी घूमते हैं जो तुम्हारी इज्जत बर्बाद करने में 2 मिनट भी नहीं लगाएंगे। इसलिए मैंने इस कमरे का दरवाजा बंद किया था। उसका लहजा बड़ा ही नर्म और खूबसूरत था। मैं वहीं पर बैठकर रोने लगी। किस्मत मुझे कहां कहां घसीट रही थी। मुझे रोते देखकर वो कहने लगा, मैं तुम्हारे खाने के लिए कुछ लाता हूं। ये कहकर वो फिर से दरवाजा बंद करके बाहर चला गया, जबकि मैं सिर्फ उस बंद दरवाजे को देखती रही। थोड़ी देर बाद वो अंदर आया तो उसके हाथ में खाने की ट्रे थी जिससे लजीज खुशबू उठ रही थी, और साथ में एक मीठा शरबत भी था। पानी से भरा हुआ जग देखकर तो मुझे अपनी प्यास पर काबू न रहा। मैंने 3-4 ग्लास इकट्ठे पानी के पी लिए और फिर बेताबी से खाना खाने लगी। ऐसे लग रहा था जैसे कई दिन से भूखी हूँ, जबकि वो सामने बैठकर मुझे मुसलसल देखे जा रहा था। मुझे उसका देखना बहुत अजीब लग रहा था। क्या तुम दुल्हन हो? एकदम से उसने मुझे पूछा तो मैंने चौंक कर सर उठाया था। दुल्हन हूं, लेकिन जिसने मुझसे शादी की है उसने मुझे धोखा दिया। उसने मुझसे झूठा निकाह किया। वो मुझे बेचकर मुझसे पैसे कमाना चाहता था। उसकी असल शक्ल मेरे सामने आई तो मैं घर से भाग निकली। मैंने उसे अपने बारे में सब कुछ बता दिया था। फिर मैं उसे कहने लगी, तुम मुझे यहाँ कैसे लेकर आए? तो वो कहने लगा कि मैं यहीं पर रहता हूँ, यहाँ से थोड़ी दूर मेरा घर है, लेकिन मैं तुम्हारी इज्जत बचाने के लिए ही तुम्हें इस घर में लेकर आया था। मैं तुम्हें अपने घर भी नहीं लेकर जा सकता था, क्योंकि मेरे घर वाले कभी भी तुम्हें कबूल नहीं करेंगे। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया था। फिर खाना खाकर पेट भरा तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और साथ ही अपनी मुश्किलों का हल भी मांगा था। फिर वो कहने लगा, अभी तुम यहीं पर रुको क्योंकि बाहर के हालात ठीक नहीं। ये कहकर उसने बर्तन उठाए और फिर से दरवाजा बंद करके चला गया। मैं दीवार से टेक लगाए बैठी थी, तभी मेरी आंखें बंद होने लगी, लेकिन ऐसे लग रहा था जैसे सामने उस संदूक पर बैठे कोई मुझे देख रहा हो। कोने में से किसी की सफेद आंखें मुझे झांकती हुई नजर आई थी। ये देखकर मैं खौफजदा हो गई। बेइख्तियार मैं दरवाजे की तरफ भागी थी, जब सामने पड़ी कुर्सी फिर से तेज तेज हिलने लगी, जैसे कोई गुस्से में उसे हिला रहा हो। ये देखकर मेरे मुंह से चीखें निकली थी, लेकिन दरवाजा बंद करके वो नौजवान न जाने कहां चला गया था। अब मैं बिल्कुल बेबसी महसूस कर रही थी। पूरी रात मेरी ऐसे ही डरते कांपते गुजरी थी। दूसरे दिन मैं दरवाजा खुलने का इंतजार करती रही, लेकिन किसी ने दरवाजा नहीं खोला। न जाने कितना वक्त बीत गया। बाहर से मुझे जानवरों की आवाजें और चिड़ियों की चहचहाहट की आवाजें आ रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे सुबह हो चुकी है। न जाने क्या टाइम हो रहा था जब अचानक ही दरवाजा खुला था। मैं बेताबी से उठी, लेकिन आने वाला एक बूढ़ा शख्स था। वो मुझे देखकर हैरान था। कौन हो तुम बेटी, और यहाँ क्या कर रही हो? मैं रोते हुए कहने लगी, वो एक नौजवान ने मुझे यहाँ बंद कर दिया था। उसने मुझे खाना भी दिया, लेकिन मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। लेकिन तुम्हें यहाँ कौन लाया है? मैं तो रात को अपनी ड्यूटी पर आया ही नहीं, मैं तो अपने गांव गया हुआ था। वो क्या बात कर रहे थे मुझे कुछ भी समझ न आई। फिर मैं घबराकर कहने लगी, आप कौन हैं? तो वो मुझे बाहर आने का कहने लगा।
آج اتنی دیر بعد میں اس کمرے سے باہر آئی، لیکن سامنے کا خوفناک منظر دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یہ ایک پرانا قبرستان لگ رہا تھا، جہاں پر قبرستان میں جگہ جگہ قبروں کی تختیاں لگی ہوئی تھی۔ پھر وہ ایک درخت کے نیچے رکھی کرسی پر بیٹھ گیا اور کہنے لگا، میں اس قبرستان کا گورکن ہوں، لیکن پچھلے ہفتے میں اپنے گاؤں چلا گیا تھا اور یہ میرا ہی گھر ہے جس میں تم چھپ کر بیٹھی تھی، لیکن تمہیں یہاں لے کر کون آیا جبکہ دروازے پر تو میں تالا لگا کر گیا تھا؟ ان کی بات سن کر میں حیران رہ گئی۔ پھر کہنے لگی، مجھے وہی نوجوان لے کر آیا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ یہاں سے تھوڑی دور میرا گھر ہے، لیکن میں تمہیں اپنے گھر نہیں لے کر جا سکتا۔ یہ سن کر گورکن حیران ہوا، کہنے لگا، لیکن یہاں تو دور دور تک کسی آبادی کا نام و نشان نہیں۔ یہ دیکھو، یہ چولہا ہے، اسی پر میں اپنے کھانے پینے کا بندوبست کرتا ہوں، اس لیے میں یہاں گزارا کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے ایک بڑے آدمی نے یہاں نوکری دی ہے، وہ مجھے اچھی تنخواہ دیتا ہے، ورنہ اس خوفناک قبرستان میں کوئی بھی ڈیوٹی نہ دے۔ ویسے بھی اس کے بارے میں عجیب عجیب باتیں مشہور ہیں۔ کئی مہینے پہلے یہاں پر شیطانی عامل آنے لگے تھے، وہ قبریں کھود کر مردوں کی بے حرمتی کر رہے تھے، اسی لیے یہاں پر میں ڈیوٹی دینے پر مجبور ہوں۔ لوگوں نے جب اپنے پیاروں کی قبروں کو کھلے ہوئے دیکھا تو انہیں بہت غصہ آیا، تبھی تو مجھے یہاں گورکن رکھا ہے۔ لیکن خدا کا شکر ہے، جب سے میں اپنی ڈیوٹی دینے لگا ہوں تب سے ایسا کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ میں سہمی ہوئی نظروں سے اس گورکن کو دیکھ رہی تھی، پھر روتے ہوئے کہنے لگی، بابا جی میں کہاں جاؤں؟ میں اس شہر میں بالکل اکیلی ہوں، میرے ساتھ زندگی نے بہت برا کیا ہے۔ میں نے شروع سے لے کر آخر تک انہیں سب کچھ بتا دیا تھا۔ پھر وہ کہنے لگے، تم واپس اپنے گھر کیوں نہیں چلی جاتی؟ جا کر اپنا حق وصول کرو، ان مکروہ اور برے لوگوں کی اصلیت سب کے سامنے لے کر آؤ جنہوں نے تمہارے ساتھ یہ سب کیا ہے۔ پھر اس نے مجھے چند پیسے بھی دے دیے۔ میں انہیں شکر گزار نظروں سے دیکھ رہی تھی، لیکن مجھے شرم بھی آ رہی تھی، کیونکہ میں نے اس وقت دلہن کا لباس پہن رکھا تھا۔ ایسے میں شہر جاتی تو سب لوگ مجھے گھور گھور کر دیکھتے، لیکن اس کے سوا میرے پاس کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ میں اس بوڑھے گورکن کے پاس بھی نہیں رہ سکتی تھی۔ اب میں اسی حالت میں شہر جانے والی گاڑی میں بیٹھ چکی تھی، لیکن جیسے ہی میں اپنے گھر پہنچی، سامنے کھڑی تائی اماں مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی تھی، لیکن میں غصے سے کہنے لگی، آپ لوگوں نے میرے ساتھ بہت غلط کیا ہے۔ ان کا غلیظ چہرہ اگر شادی کی پہلی رات میرے سامنے نہ آتا تو وہ نہ جانے میرے ساتھ کیا کرتے، لیکن اب میں اپنا حق وصول کر کر رہوں گی، مجھے میرے باپ کا حصہ چاہیے۔ میں تایا کے سامنے ڈٹ کر کھڑی تھی۔ میرے چیخنے چلانے پر محلے پڑوس کے سب لوگ جمع ہو گئے تھے۔ اب مجھے ذرا بھی فکر نہیں تھی۔ میں روتے ہوئے ان دونوں کی اصلیت سب کے سامنے بتا رہی تھی کہ انہوں نے اپنی یتیم بھتیجی کے ساتھ کیا کیا۔ سب لوگ انہیں حقارت سے دیکھ رہے تھے۔ پھر ایک آدمی کہنے لگا، یہ تو آپ نے بہت غلط کیا، اس بچی نے 1 مہینہ پہلے ہی اپنی ماں کو کھویا ہے اور باپ کا تو بچپن میں ہی انتقال ہو گیا تھا، اس پر ظلم کر کے آپ نے اپنی قبریں بھاری کر لی ہیں، اب اس کے ساتھ انصاف کریں۔ پھر وہ آدمی کہنے لگا، بیٹی تم کیا چاہتی ہو؟ تو میں کہنے لگی کہ مجھے اوپر والا پورشن چاہیے، کیونکہ اس گھر میں سے آدھا حصہ میرا ہے۔ یوں لوگوں نے مل کر فیصلہ کر لیا تھا اور اوپر والا پورشن تایا ابو نے مجھے دے دیا۔ میں اس پورشن میں اکیلی رہنے لگی، لیکن تایا ابو نے مجھے دھمکی دی تھی کہ وہ مجھ سے بدلہ لے کر رہیں گے، کیونکہ میں نے انہیں پورے زمانے کے سامنے بدنام کر دیا ہے۔ مجھے ان کی ذرا بھی فکر نہیں تھی، بلکہ رات کو میں بستر پر لیٹی تو سوچنے لگی کہ میں دوبارہ فیکٹری میں کام کر کے اپنا گزارا کر لوں گی۔ میں اکیلی ہوں، اپنا گزارا تو اچھے سے کر ہی لوں گی۔ یہی سوچتے سوچتے میں سو گئی تھی، لیکن نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب کوئی چپکے سے آ کر میری چارپائی کے پاس آ کر بیٹھا تھا۔ پہلے تو یہ سب مجھے نیند میں محسوس ہوا، لیکن جب کسی نے میرے بالوں میں ہاتھ پھیرا تو ایک دم سے میری آنکھ کھلی تھی۔ میں نے تیز خوشبو اپنے کمرے میں محسوس کی تھی۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا، ایسے لگ رہا تھا جیسے کمرے میں کوئی آیا ہے۔ تبھی میں نے چپکے سے دروازہ کھول کر صحن میں جھانکا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ کہیں کوئی چور ڈاکو تو نہیں؟ یہی سوچ کر میری حالت بری تھی اور مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ پوری رات میں جاگتی رہی، پھر صبح اپنی سہیلی میرا کے ساتھ ہی فیکٹری چلی گئی۔ اس نے مجھے دوبارہ کام پر رکھ لیا تھا۔ میں نے یوں اپنی زندگی کا آغاز کر دیا۔ میرا کہنے لگی، تمہارے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا،
اس آدمی نے تمہیں طلاق دی ہوئی ہے یا نہیں؟ میں روتے ہوئے کہنے لگی، اس نے مجھ سے جھوٹا نکاح کیا تھا تو طلاق کیسی؟ میں اپنے تایا ابو اور تائی اماں کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ مجھے تسلی دیتے ہوئے کہنے لگی، اللہ نے تمہارے حق میں بہتر کیا ہے، تمہارا حصہ تمہیں دے دیا، یہی بہت ہے، اپنی زندگی اچھے سے گزارنا۔ میں اس کی باتوں پر سر ہلا رہی تھی۔ پھر میں گھر چلی آئی۔ میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ میں اپنا راشن وغیرہ ڈلوا سکتی۔ میں اکیلی ہی اس گھر میں رہ رہی تھی۔ میں گھر کی چھت پر کھڑی تھی جب مجھے مختلف گھروں سے کھانے کی خوشبوئیں آنے لگیں، اور یہ خوشبو مجھے بھوک کا احساس دلا رہی تھی۔ مجھے یاد آیا، صبح میں بھوکے پیٹ گھر سے نکلی تھی۔ دوپہر کے وقت سب لڑکیاں اپنا اپنا کھانا کھا رہی تھیں جو وہ اپنے گھروں سے لے کر آتی تھی، لیکن میں ان سے چھپ کر ایک جگہ پر بیٹھی تھی۔ میں نے ایسے ہی بھوکے پیٹ نماز پڑھی اور اب رات ہو چلی تھی۔ بھوک کی شدت نے مجھے ہلکان کر دیا تھا۔ میں یوں ہی سونے کی کوشش کرنے لگی، لیکن بستر پر لیٹ کر کروٹیں بدلنے لگی کیونکہ بھوکی حالت میں نیند آنے سے قاصر تھی۔ رات کے 10 بج رہے تھے جب مجھے اپنے ہی گھر میں سے کھانے کی لذیذ خوشبو آنے لگی۔ یہ خوشبو مجھے احساس دلا رہی تھی کہ یہ بالکل ویسی ہی خوشبو تھی جو میں نے اس ویران اور خوفناک گھر میں محسوس کی تھی جو وہ نوجوان میرے لیے کھانا لے کر آیا تھا۔ میں حیران پریشان سی باہر آئی، لیکن اچانک ہی میری نظر کچن میں پڑی تو میرے ہوش اڑ گئے۔ وہاں پر بھاپ اڑاتا ہوا کھانا دیکھ کر میں حیران رہ گئی، جیسے کسی نے تازہ کھانا وہاں رکھا ہو۔ میں سوچنے لگی کہ شاید تایا ابو یا تائی امی میں سے کسی نے یہ کھانا بھجوایا ہو، شاید وہ چپکے سے یہاں کھانا رکھ کر چلے گئے ہوں۔ لیکن جیسے ہی میں نے وہ کھانا دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ یہ بالکل ویسا ہی تھا جو وہ نوجوان میرے لیے لے کر آیا تھا۔ میں کھانا اٹھا کر اپنے کمرے میں چلی آئی اور بے تابی سے سارا کھانا کھا کر خوب اپنا پیٹ بھرا اور اللہ کا شکر ادا کیا جس نے آج پھر مجھے پیٹ بھر کر کھانا کھلایا تھا۔ میں حیران بھی تھی کہ کون مہربان تھا جس نے کچن میں کھانا رکھ دیا جسے میری بھوک کا احساس تھا۔ اس رات میں سو رہی تھی، لیکن مجھے ایسے لگا جیسے کوئی کمرے میں چل رہا ہو۔ مجھے کسی کی موجودگی کا احساس ہو رہا تھا، لیکن میرے کمرے میں ایک کرسی رکھی تھی۔ ویسے تو میں نیچے ہی بستر کی چادر بچھا کر سو جاتی تھی، لیکن اماں کی ایک پرانی نشانی یہ کرسی جس پر اماں اکثر بیٹھ کر قرآن شریف پڑھتی تھی، یہ میں نے اپنے سامنے ہی رکھ لی تھی۔ لیکن اس رات یہ کرسی خود بخود ہلنے لگی تو ایک دم سے ہی میرے دل میں خوف کا احساس جاگا تھا۔ ضرور کوئی ہے جو مجھے اپنی موجودگی کا احساس دلا رہا ہے۔ جب سے میں اس جگہ سے ہو کر آئی تھی، میں اپنے ساتھ ہونے والی عجیب و غریب سی تبدیلی کو محسوس کر رہی تھی۔ پھر اس دن میں فیکٹری سے واپس آ رہی تھی۔ میرا کی منگنی ہو چکی تھی اور جلد شادی ہونے والی تھی۔ وہ بہت خوش نصیب لڑکی تھی۔ اس کے ماں باپ، اس کے بہن بھائی اس کے ساتھ تھے، جبکہ میں بد نصیب تھی جس کے پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ جب سے میں نے اپنا حصہ الگ لیا تھا تب سے تایا ابو نے مجھ سے ہر تعلق ختم کر دیا تھا۔ نہ ان کے بچے مجھ سے بات کرتے تھے اور نہ ہی وہ۔ میں اس بڑی دنیا میں اکیلی رہ گئی تھی۔ میں بھی کیا کرتی؟ سر چھپانے کے لیے کوئی ٹھکانہ تو چاہیے تھا۔ آج جیسے ہی فیکٹری سے چھٹی ہوئی تو مجھے احساس ہو گیا کہ اب مجھے اکیلے گھر جانا ہوگا، لیکن چپکے چپکے کوئی میرے پیچھے آنے لگا تو میں گھبرا گئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ فیکٹری میں کام کرنے والا ایک نوجوان تھا۔ مجھے اس پر بہت غصہ آیا کہ وہ میرا پیچھا کیوں کر رہا ہے۔ مجھے غصے میں دیکھ کر وہ میرے قریب آیا اور کہنے لگا، آپ پریشان مت ہوں، میں نے دیکھا کہ آپ اکیلی گھر جا رہی ہیں، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کو گھر تک چھوڑ دیتا ہوں، میرا غلط مطلب نہ لیجیے گا۔ یہ سن کر میں نے سر جھکا لیا، لیکن میں نے اسے گری آنے سے پہلے ہی جانے کا کہہ دیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ لوگ مجھے بری نظر سے دیکھیں کہ یہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے، بد کردار ہے، اس لیے میں نے اس کا شکریہ ادا بھی نہیں کیا۔ جلدی سے میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ انچارج نے مجھ پر احسان کیا تھا کہ مجھے چند ہزار روپے اس نے ایڈوانس کے طور پر دے دیے تھے، اس میں سے میں نے راشن کا بندوبست کر لیا تھا۔ لیکن اس رات بجلی چلی گئی۔ اندھیرے میں مجھے اور بھی ڈر لگ رہا تھا۔ کمرے میں گھٹن ہونے لگی تو میں جلدی سے صحن میں آ گئی، جہاں پر چاند کی روشنی خوب جگمگا رہی تھی، لیکن پورا ہی علاقہ تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ سب اپنے اپنے گھروں میں سکون سے سو رہے تھے اور میں ٹھہری اکیلی لڑکی۔ مجھے اپنی عزت کا خوف تھا اور اس اندھیرے کا بھی۔
اس لیے میں نہ جانے کیوں اماں کو یاد کر کے رونے لگی۔ اگر آج وہ میرے ساتھ ہوتی تو مجھے زمانے کا کوئی خوف نہ ہوتا۔ میں گھٹنوں میں منہ چھپا کر رو رہی تھی جب ایسے لگا جیسے کوئی سامنے بیٹھ کر مجھے دیکھ رہا ہو۔ میں نے چونک کر ادھر ادھر دیکھا تھا لیکن یہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ لیکن اچانک ہی کمرے کے دروازے تیزی سے بند ہوئے تو میں خوف سے کانپنے لگی۔ ضرور کوئی ہے جو مجھے ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں پوری رات اکیلی صحن میں بیٹھی رہی۔ دوسرے دن فیکٹری کی بھی چھٹی تھی۔ اپنے 2-3 جوڑے دھو کر سکھا دیے، اداس سی بیٹھی تھی کہ اچانک محلے میں رہنے والی ایک عورت چلی آئی۔ ستارہ بیٹی، کب تک اکیلی رہو گی؟ اب تمہیں شادی کر لینی چاہیے۔ میں اداسی سے کہنے لگی، ایک بار میری شادی کی تھی، دھوکے کی شادی۔ اب میرا اعتماد ہی اٹھ گیا ہے اس پوری دنیا سے۔ پھر وہ مجھے سمجھاتے ہوئے کہنے لگی، اکیلے زندگی نہیں گزرے گی جبکہ تمہارے ساتھ کوئی مرد بھی نہیں ہے۔ اگر تم کہو تو میں تمہارے لیے کوئی رشتہ تلاش کروں۔ میں یہ بات سن کر خاموش رہی اور اسے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے خالہ، جو آپ کو مناسب لگے۔ وہ خوش ہو کر چلی گئی تھی۔ نہ جانے میرے نصیب میں آگے کتنی ٹھوکریں تھیں۔ میں یہی سوچ سوچ کر پریشان رہتی۔ لیکن ایک دن محلے میں رہنے والی 2 عورتیں میرے پاس آئیں اور کہنے لگیں، ہم تمہارا رشتہ لینے آئے ہیں۔ میں گھبرا گئی۔ وہ کہنے لگیں، ہم تمہارے تایا کے گھر گئے تھے لیکن انہوں نے کہا کہ تم اپنی خود مختار ہو۔ مجھے سمجھ نہ آئی کہ میں ان سے کیا بات کروں، اس لیے میں نے ان سے کہہ دیا کہ میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتی کیونکہ مجھے بہت شرم آ رہی تھی۔ پھر وہ دونوں عورتیں چلی گئیں اور کہنے لگیں کہ ہمیں سوچ کر جواب دے دینا۔ اس رات میں اکیلی بیٹھی سوچوں میں گم تھی کہ اچانک ہی مجھے صحن میں کوئی کھڑا ہوا نظر آیا۔ میں اسے دیکھ کر ڈر گئی تھی، کہیں کوئی چور تو نہیں۔ جیسے ہی میں صحن میں آئی تو وہ وہاں سے غائب ہو گیا۔ اب میں شدید پریشانی کا شکار تھی۔ پھر میں کمرے میں گئی لیکن تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ زور سے خود بخود بند ہو گیا۔ یہ دیکھ کر میرے منہ سے بے اختیار چیخ نکلی تھی۔ اچانک ہی کمرے سے ایک روشنی میں نہایا وجود میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ اسے دیکھ کر میں گھبرا گئی۔ تم یہاں کیسے آئے؟ میں حیران پریشان سی اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ مجھے مسکرا کر دیکھتے ہوئے کہنے لگا، تم مجھے ہر جگہ پاؤ گی۔ اتنے دنوں سے میں تمہیں اپنی موجودگی کا احساس دلانا چاہتا تھا لیکن تمہیں اس بات کی کوئی فکر نہیں تھی۔ دیکھو میں خود تمہارے سامنے آ گیا ہوں۔ میں تو ساری زندگی ایسے ہی تمہارا خیال رکھنا چاہتا ہوں۔ لیکن تم ہو کون اور اچانک اندر کیسے آ گئے؟ دیکھو میں بدنام ہو جاؤں گی، تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اس نے چند لمحے مجھے دیکھا، پھر کہنے لگا، تمہارے علاوہ مجھے کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا، اس لیے بدنامی کا تمہیں کوئی خوف نہیں ہونا چاہیے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ مسکرا کر کہنے لگا، کیونکہ میں کسی کو نظر نہیں آؤں گا سوائے تمہارے۔ میں حیرت سے اس کی گفتگو سن رہی تھی۔ تبھی وہ 2 قدم چلتا میرے قریب آیا اور میرے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے کہنے لگا، میں ایک جنزاد ہوں، میں کسی کو دکھائی نہیں دیتا۔ میں تم پر عاشق ہو گیا تھا پہلی ہی نظر میں۔ جس دن میں نے تمہیں لال جوڑے میں ملبوس اس درخت کے نیچے بیٹھ کر روتے ہوئے دیکھا تھا، میں نے اسی وقت سوچ لیا تھا کہ میں تمہیں اپنی دلہن بناؤں گا۔ تم صرف میری دلہن ہو، تم کسی انسان سے شادی نہیں کر سکتی۔ یہ سن کر حیرت سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے ساتھ کچھ ایسا بھی ہوگا جو مجھے اندر سے ہلا کر رکھ دے گا۔ اب میں سہمی ہوئی دیوار سے چپکی ہوئی بیٹھی تھی۔ پھر وہ کہنے لگا، میں ساری زندگی اسی گھر میں تمہارا خیال رکھوں گا، تم صرف میری ہو، اس لیے اپنی شادی کے بارے میں سوچنا بھی نہیں۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ اگلا دن بڑا ہی عجیب تھا۔ میں فیکٹری بھی نہ جا سکی کیونکہ مجھے خوف کے مارے بخار ہو گیا تھا۔ لیکن پڑوس میں رہنے والی وہی خالہ کلثوم چلی آئی اور کہنے لگی، وہ 2 عورتیں تمہارے پاس آئی تھی رشتے کے لیے، تم نے انہیں کیا جواب دیا؟ میں کہنے لگی، خالہ مجھے شادی نہیں کرنی، شادی کر کے بھلا مجھے کیا حاصل ہوگا؟ میری زندگی ایسے ہی برباد ہو جائے گی۔ وہ کہنے لگی، دیکھو بیٹا، یہ سب تمہاری سوچ ہے، تم رشتے کے لیے ہاں کر دو، میں تمہارا سادگی سے نکاح کروا دوں گی، اس طرح تمہیں کسی مرد کا سہارا مل جائے گا۔ اب میں خاموش تھی۔ اگر میں زیادہ انکار کرتی تو وہ یہی سمجھتی کہ ضرور یہ کسی وجہ سے انکار کر رہی ہے، وہ مجھے ہی غلط سمجھتی۔ اب میں مجبور ہو گئی تھی،
لیکن دوسری طرف مجھے اس جنات کا خوف کھائے جا رہا تھا جو کل رات میرے سامنے آیا تھا۔ اب میں بے تحاشا روئے چلی جا رہی تھی۔ میری سمجھ میں نہ آئی کہ میں کیا کروں۔ دوسری طرف خالہ میرے منہ سے اقرار سن کر خوش ہو گئی تھی، کہنے لگی میں آج ہی ان لوگوں کو جواب دے دیتی ہوں، پھر وہ کچھ ہی دنوں بعد سادگی سے بارات لے کر آ جائیں گے۔ میں خاموشی سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ پھر وہ تو چلی گئی، لیکن اس رات میں بہت زیادہ ڈر رہی تھی۔ میں نے دیکھا سامنے کھڑا وہ وجود مجھے گھور کر دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ غصے سے کہنے لگا، میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ تم شادی نہیں کرو گی، پھر تم نے اس عورت سے ہاں کیوں کی؟ میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا اپنی دنیا میں، تمہیں دلہن بنا کر۔ میں روتے ہوئے اسے کہنے لگی، پہلے ہی میری زندگی بہت مشکل میں پھنسی ہے، اسے مزید مشکل نہ بناؤ۔ یہ سن کر وہ غصے سے کہنے لگا، تمہاری مجھ سے شادی ہوگی تو تمہاری زندگی میں بہت خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، اس لیے تمہاری شادی صرف مجھ سے ہوگی۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ اب میں ہر وقت خوفزدہ سی رہنے لگی۔ ایک دن مجھے سامان لینا تھا، میں مارکیٹ چلی گئی، لیکن ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی چپکے چپکے میرا پیچھا کر رہا ہو۔ میرے چہرے پر بہت اداسی تھی، جبکہ اچانک ہی میرے کانوں میں آوازیں سنائی دی تھی، بیٹی بات سنو۔ میں نے جیسے ہی پلٹ کر دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ سامنے ایک بوڑھا آدمی کھڑا تھا، لیکن یہ مجھے دیکھا بھالا لگ رہا تھا۔ مجھے یاد آیا یہ تو وہی گورکن تھا جو مجھے اس رات قبرستان میں ملا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگا، تم ٹھیک تو ہو نا؟ تمہارے چہرے کی پیلی رنگت بتا رہی ہے کہ تم کسی شدید پریشانی کا شکار ہو، مجھے بتاؤ، شاید میں تمہاری مدد کر سکوں۔ میں اسے کہنے لگی، بابا جی میں بہت بڑی پریشانی کا شکار ہو گئی ہوں۔ اس رات جب میں قبرستان میں بھٹک رہی تھی، وہیں پر مجھ پر ایک جنات عاشق ہو گیا۔ جب سے اس نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے۔ وہ بار بار میرے سامنے آتا ہے، کہتا ہے کہ میں تمہیں دلہن بنا کر اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ یہ سن کر وہ بابا جی حیران رہ گئے، کہنے لگے، اگر یہ بات ہے تو تمہیں ایک دن کے لیے وہیں آنا ہوگا، پھر میں تمہاری مدد کر سکوں گا۔ یہ سن کر میں خوفزدہ ہو گئی، کہنے لگی، میں اکیلی وہاں کیسے آ سکتی ہوں؟ مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ تو وہ کہنے لگا، دیکھو وہاں پر ایک درویش رہتا ہے، وہ ان جنات کو قابو کر کے رکھتا ہے، اور جنات بھی اس کی بہت عزت کرتے ہیں۔ اگر تم اس شریر جنزات کی شکایت اس درویش سے کرو گی تو ہو سکتا ہے کہ وہ تمہارا پیچھا چھوڑ دے۔ اب میں خاموش تھی۔ پھر میں نے اس بابا جی سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، میں وہاں آنے کی کوشش کروں گی۔ پھر اگلی رات میں سو رہی تھی جب مجھے اپنے کان میں بھیانک سرگوشی سنائی دی تھی، تم ہرگز وہاں نہیں جاؤ گی، اگر تم نے ایسا کیا تو میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گا۔ وہ مجھے دھمکی دے رہا تھا۔ میں خوف کے مارے رونے لگی۔ میں اسے کہنے لگی، تم بہت برے ہو، تم نے پہلے میری مدد کی اور اب تم میرے ساتھ یہ سب کر رہے ہو، مجھے اکیلا چھوڑ دو، اپنی دنیا میں واپس چلے جاؤ۔ وہ کہنے لگا، تمہیں ساتھ لیے بغیر میں ہرگز واپس نہیں جاؤں گا، بلکہ میں تمہیں ویسے ہی دلہن کی طرح تیار دیکھنا چاہتا ہوں جس طرح اس رات کو مجھے نظر آئی تھی۔ اس کی بات نے مجھے خوفزدہ کر دیا تھا۔ پھر وہ پوری رات میرے سرہانے بیٹھا رہا اور خوف کے مارے میں سو بھی نہ سکی تھی۔ لیکن اگلی رات میں وہیں جانے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ میں چپ چاپ گھر سے نکلی، جبکہ میں جانتی تھی کہ تائی اماں پورے محلے پڑوس میں یہ بات پھیلا رہی ہے کہ یہ بہت آوارہ ہو گئی ہے۔ ماں کیا مری، اس نے تو کچھ زیادہ ہی آزادی حاصل کر لی، اسی لیے تو یہ الگ گھر لینا چاہتی تھی۔ دیکھنا ایک دن محلے کا منہ کالا کر کے یہاں سے بھاگ جائے گی۔ وہ ایسی ہی باتیں کر کے مجھے اداس کر دیتی تھی، لیکن میں نے ان کی باتوں پر توجہ نہیں دی۔ اس رات میں چپکے سے گھر سے نکلی اور وہیں پر پہنچ گئی جہاں پر وہ بوڑھا گورکن اپنی ڈیوٹی دے رہا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر خوش ہوا، کہنے لگا، تم نے یہاں آ کر بہت اچھا فیصلہ کیا ہے۔ دیکھو میں اس جنگل کے چپے چپے سے واقف ہوں، یہاں قدم قدم پر جنات رہتے ہیں، لیکن ان کو روکنے والا وہ ایک بوڑھا درویش ہے۔ وہ انہیں انسانی دنیا میں جانے سے منع کرتا ہے۔ جب کوئی اس کی بات سے انکار کرتا ہے تو وہ اسے سزا کے طور پر ایک درخت کے اندر قید کر دیتا ہے۔ اب تمہیں بھی اسی جنسات کے بارے میں اس درویش کو بتانا ہے۔ بابا جی نے مجھے سب سمجھا دیا تھا، لیکن میں جاتے ہوئے بہت گھبرا رہی تھی۔ پھر وہ کہنے لگا، تمہیں اکیلے ہی وہاں جانا پڑے گا، میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا، یہ میری مجبوری ہے، کیونکہ مجھے اپنی ڈیوٹی دینی ہے پوری ایمانداری سے۔
अब मैं डरते डरते उसी जगह पर पहुंच गई थी। वो एक पहाड़ी सी बनी हुई थी, जहां पर बनी एक सब्ज रंग की झोंपड़ी देखकर मुझे समझ आ गई कि यही वो जगह है जहां पर वो दरवेश रहता है। मैं जैसे ही अंदर गई तो वो आंखें बंद करके एक तस्बीह पढ़ रहे थे। बोल बेटी, क्या लेने आई है? उन्होंने बंद आंखों से सवाल किया तो मैं हैरान रह गई कि उन्होंने मुझे कैसे देख लिया। फिर मैं उनके सामने बैठी और कहने लगी, बाबा जी, मैंने सुना है कि जिन्नात आपकी बात मानते हैं। आप मेरी मदद करें। एक जिनजात जो इसी जंगल में रहता है वो मेरे पीछे पड़ गया है। उसका कहना है कि वो मुझसे शादी करेगा और मुझे अपनी दुनिया में ले जाएगा। वो ऐसी बातें करके मुझे खौफजदा करता है, इसलिए मैं आपसे मदद मांगने आई हूँ। तभी बाबा जी ने आंखें खोलकर देखा और कहने लगा, ठीक है बच्ची, किसने इतनी जुर्रत की जो तुझ जैसी मासूम लड़की को परेशान कर सके। मुझे तेरी परेशानी बता रही है कि तूने अपनी जिंदगी में बहुत सी मुश्किलात का सामना किया है। अब तेरी जिंदगी में बहुत ढेर सारी खुशियां आने वाली हैं। उन्होंने मुझे खुश कर दिया था। मैं उनकी मिन्नत समाजत करते हुए कहने लगी, बस आप मेरी मदद करें, किसी तरह उस जिनजात को आप मेरे पास आने से रोक लें। यह सुनकर वो कहने लगा, ठीक है, मैं अभी उसे तेरे सामने हाजिर करता हूँ। थोड़ी देर बाद उन्होंने आंखें बंद कर ली थी। एकदम से ही मेरे करीब आकर कोई बैठा था तो मैं खौफ के मारे उछल पड़ी। मैंने देखा यह तो वही जिनजात था जो एक ह्योले की शक्ल में मेरे सामने बैठा था। फिर वो दरवेश उससे कहने लगा कि उसका पीछा छोड़ दे, ये पहले ही जिंदगी से तंग है। तभी उसकी खौफनाक आवाज सुनाई दी और वो कहने लगा, ये दुल्हन के रूप में मेरे सामने आई थी और इसे देखते ही मैं इसका आशिक हो गया था। इसीलिए मैं इसका पीछा नहीं छोड़ सकता, क्योंकि मैं मजबूर हूँ। ये मुझे बहुत अच्छी लगती है। आप मेरी शादी इससे करवा दें। ये सुनकर वो दरवेश कहने लगा, ये तेरी भूल है कि ये तुझसे शादी करेगी। तेरे साथ उसकी शादी कभी नहीं हो सकती, क्योंकि तू एक जिन्नात है और ये एक आदमजादी। इसकी शादी बहुत जल्द होने वाली है, क्योंकि मुझे इसकी रोशन पेशानी बता रही है कि इसकी आने वाली जिंदगी बहुत खूबसूरत होगी। इसकी जिंदगी में एक इंसान आएगा जो इसे बहुत खुश रखेगा। इसलिए तू इसका पीछा छोड़ दे, वरना मैं तुझे अभी इसी वक्त इस बरगद के दरख्त में कैद कर दूंगा, जिस तरह मैंने तुझसे पहले भी कई जिन्नात को कैद किया है। मैं जो खौफजदा सी उन दोनों की गुफ्तगू सुन रही थी, अचानक ही मुझे जिनजात के रोने की आवाज सुनाई दी तो मैं डर गई। वो सिसकियों में रो रहा था। फिर कहने लगा, ठीक है, मैं इसका पीछा छोड़ दूंगा, लेकिन आप मुझे कैद ना करना, क्योंकि मुझे कैद से बहुत डर लगता है। तो वो दरवेश कहने लगा, फिर क्यों तू इस मासूम लड़की को सता रहा है? उस शहनशाह जिन्नात ने मुझे कह रखा है कि जो भी इंसानों को परेशान करेगा उसकी सजा सिर्फ कैद है। ये सुनकर वो डर गया। रोते हुए कहने लगा, ठीक है, मैं अपनी दुनिया में वापस जा रहा हूँ, लेकिन कभी कभार मैं इसे देखने, इससे मिलने जरूर आऊंगा। ये कहते ही वो एकदम से उनके सामने से गायब हो गया। फिर वो दरवेश कहने लगा, अब तुझे परेशान होने की कोई जरूरत नहीं। मैंने ऐसा अमल किया है, जब भी ये तुझे तंग करने आएगा इस बात का इल्म मुझे हो जाएगा, और फिर कैद के खौफ से ये कभी भी तुझे परेशान नहीं करेगा। ये सुनकर मैं खुश हो गई थी। मैंने उस दरवेश का शुक्रिया अदा किया। फिर मैं उस गोरकन के सामने आई तो वो कहने लगा, बेटी, लगता है कि तेरा मसला हल हो गया है, जभी तो तेरे चेहरे पर खुशी है। मैं कहने लगी, जी बाबा जी, मैं बहुत खुश हूँ। ऐसे लगता है कि अब मैं आज़ाद हो गई हूँ। फिर वो कहने लगा, ठीक है, मैं तुझे दुआ देता हूँ कि खुदा तुझे हमेशा खुश रखे। मैं मुस्कुराकर जल्दी जल्दी घर आ गई, लेकिन उसी रात ताई अम्मा ने मुझे दरवाजे पर ही रोक लिया था। उसने सारे महल्ले वालों को जमा किया और कहने लगी, ये देख लो इस लड़की के करतूत। ये आधी आधी रात को घर से बाहर रहती है। अब तुम इसके बारे में क्या गवाही दोगे? सब लोग मुझे अजीब सी नजरों से देख रहे थे, जबकि मैं सहमी हुई खड़ी थी। अचानक ही एक नौजवान आगे बढ़ा और कहने लगा, ये लड़की कभी भी गलत नहीं हो सकती। आज भी ये बाहर गई है तो इसकी मजबूरी है, और मैं इसकी मजबूरी के बारे में अच्छी तरह जानता हूँ। तभी ताई अम्मा गुस्से से उसे कहने लगी, अगर तुम इसे इतना ही जानते हो तो इससे निकाह करके इसे अपने घर क्यों नहीं लेकर चले जाते? हमें भी पता चले कि तुम इसके इतने हमदर्द हो। ये सुनकर वो कहने लगा, ठीक है, अगर आप लोग यही चाहते हो तो मैं इस लड़की से निकाह करने के लिए तैयार हूँ। मैं हैरत से उस नौजवान को देख रही थी।
یہ وہی تھا جو میرے ساتھ فیکٹری میں کام کرتا تھا۔ اس نے آج میرے حق میں گواہی دی تھی۔ مجھے بہت رونا آ رہا تھا۔ اچھا خاصا تماشا لگ گیا تھا، لیکن اسی وقت لڑکے کی ماں کہنے لگی، ہم تو پہلے ہی اس کا رشتہ لینا چاہتے تھے، اچھا ہوا جو آپ نے یہ بات کہی۔ ٹھیک ہے تیمور بیٹا، تم ابھی اور اسی وقت اس سے نکاح کر لو۔ یہ سن کر سب خاموش ہو گئے تھے۔ پھر دوسرے دن میرا نکاح تیمور سے ہو گیا تھا۔ وہ مجھے عزت سے رخصت کر کے اپنے گھر لے گیا۔ مجھے ابھی تک یقین نہیں ہو رہا تھا۔ میرے کانوں میں اسی درویش کی آواز آ رہی تھی جس نے کہا تھا کہ ان قریب اس کی زندگی میں بہت سی خوشیاں آنے والی ہیں۔ میں نے آج بھی لال جوڑا پہنا تھا۔ ایک بار مجھے دھوکہ مل گیا تھا۔ میں بار بار وہ دھوکہ نہیں کھانا چاہتی تھی، لیکن میں جانتی تھی کہ وہ جو میرا شوہر ہے وہ میرا بہت خیال رکھے گا، کیونکہ وہ ایک اچھا انسان تھا۔ پھر میں رخصت ہو کر اس کے گھر چلی گئی۔ میری شادی کو 1 مہینہ ہوا تھا، لیکن مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ یہ شخص میری زندگی کے لیے بہتر ہے، جو ہر وقت میرا خیال رکھتا تھا۔ پھر ایک دن تایا ابو آ کر کہنے لگے کہ جو تمہارا مکان میں سے حصہ ہے میں اس کی رقم دینے کے لیے تیار ہوں، اس لیے تم جو کہو گی میں وہ ماننے کو تیار ہوں۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں وہ رقم لے لوں گی اور اس رقم سے میں اپنے شوہر کو کاروبار کروا کر دوں گی، یوں ہم دونوں کی زندگی بہتر ہو جائے گی۔ یہی سوچ کر میں نے وہ رقم لے لی تھی۔ پھر میں نے اپنے شوہر کو کاروبار کروایا اور خدا نے اتنی ترقی دی کہ آج ہمارے 2 گھر تھے۔ اس گھر کے لیے جب میں دن رات ترستی تھی، میری ماں اسی انتظار میں مر گئی کہ کب ہمیں سکھ نصیب ہوگا، لیکن آج وہ اپنی قبر میں خوش ہوگی کہ اس کی بیٹی سکون سے زندگی گزار رہی ہے۔ لیکن کبھی کبھی میں رات کو سوتی تو مجھے اپنے ارد گرد عجیب سی آہٹ محسوس ہوتی، ایسا لگتا کہ سامنے کوئی مجھے گھور رہا ہے۔ یہ احساس بہت ہی عجیب ہوتا تھا۔ کئی بار میرا شوہر مجھے کہتا کہ تم رات کو ڈرتی کیوں ہو؟ اکثر میں نے تمہیں ڈرتے ہوئے دیکھا ہے، لیکن میں نے اسے کبھی بھی اپنی زندگی میں پیش آنے والا وہ واقعہ نہیں بتایا تھا کہ کس طرح میں ایک دلہن بن کر جنگلوں میں بھٹک رہی تھی۔ وہ رات میرے لیے بہت اذیت بھری اور خوفناک تھی۔